बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, दो अहम तरीन और बड़ी खबरें। पहली बड़ी खबर डीप स्टेट की जानिब से नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से अहम तरीन और बड़ा फैसला, और दूसरी बड़ी और अहम खबर रावलपिंडी की जानिब से आज एक बार फिर इमरान खान से राबता किया गया है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखने से पहले बैकग्राउंड बताना ज़रूरी कि इस वक्त पीडीएम की यह ख्वाहिश है कि इमरान खान को नवंबर में होने वाली बड़ी तैनाती से पहले किसी न किसी केस में सज़ा हो जाए, चाहे वो इलेक्शन कमीशन के अंदर तोशा खाना का मामला हो या फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर तौहीन अदालत का केस, ताकि इमरान खान को उसी पोजीशन पर लाया जा सके जिस पोजीशन पर नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी मुल्ला फजल हैं, ताकि इमरान खान पर नए आर्मी चीफ की तैनाती से पहले एक दबाव जो है वो बढ़ाया जा सके। इस हवाले से कोशिशें जारी हैं, लेकिन ज़राए का ये कहना है कि स्टेक होल्डर्स एक पेज पर नहीं हारे, इसलिए इमरान खान के खिलाफ ये कामयाबी हासिल नहीं की जा रही। इस माहौल के अंदर ये खबर आपके सामने रखना कि इमरान खान नए आर्मी चीफ की तैनाती के अंदर अहम तरीन किरदार अदा करेंगे, खासा हैरान कुन है, लेकिन इसकी तफसीलात भी आपको बताते हैं, क्योंकि आज फिर एक अहम तरीन यूरोपीय शख्सियत भी GHQ पहुंची है और GHQ के अंदर गुज़श्ता तकरीबन 2 हफ्तों से अहम तरीन एक्टिविटीज़ जो हैं वो जारी हैं। और बज़ाहिर ये एक्टिविटीज़ तो डेफिनेटली कहा यही जा रहा है, तर्जमान का बयान भी यही आता है कि सलाब ज़रगान की मदद के हवाले से हैं, चाहे वो अमरीकी पर्सनैलिटीज़ पहुँचें, बरतानवी शख्सियात पहुँचें, सऊदी शख्सियात पहुँचें या फिर आज की तरह यूरोपीय शख्सियात पहुँचें। लेकिन पाकिस्तान की 75 साला तारीख़ इस बात की गवाही देती है कि पाकिस्तान में आम तौर पर होने वाली बड़ी तैनातियों के अंदर, बड़ी तैनातियों से पहले इस किस्म के जो दौरे हैं अमरीका के, बरतानिया के, यूरोपीय शख्सियात के, सऊदी अरब के, उनमें इजाफ़ा हो जाता है। और आम तौर पर यह भी किया जाता है कि कुछ लोग इस बात के ऊपर जो है वो ये राय रखते हैं कि गुज़श्ता 70 बरसों में इन अहम तरीन तैनातियों के अंदर बैरूनी किरदार भी रहा, बैरूनी रोल भी रहा। एक अंदरूनी किरदार, अंदरूनी रोल तो हमें नज़र आता है जो कि आइन और कानून के तरीक़ाकार के तहत वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से होता है। लेकिन इस खबर का इस दौरान आना कि कप्तान और फ़ौज के दरमियान राबते एक बार फिर बहाल हो गए हैं, और फिर कुछ लोगों का ये कहना कि अगर ये मामलात किसी भी जगह के ऊपर जाकर फंसते हैं, नए आर्मी चीफ की तैनाती या एक्सटेंशन के या फिर नए आम इंतखाबात के हवाले से, तो हतमी और आखिरी कार्ड सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास होगा और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल जो है वो अपना आखिरी कार्ड फेंकेंगे। ये सारा बैकग्राउंड है इस आज की इन 2 बड़ी डेवलपमेंट्स का कि डीप स्टेट की जानिब से इस बात का फैसला किया गया और तमाम स्टेक होल्डर्स को भी पहुंचा दिया गया कि नए आर्मी चीफ की तैनाती को किसी भी सूरत मतनाज़ा नहीं होने दिया जाएगा, मतनाज़ा नहीं बनाया जाएगा, क्योंकि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को भी उनके करीबी रुफ़का की जानिब से इस बात का मशवरा दिया गया है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी और मकबूल तरीन सियासी जमात है। इमरान खान पाकिस्तान के जो है मकबूल तरीन सियासी रहनुमा हैं। हाल ही में होने वाले जितने भी इंतखाबात हैं उन्होंने उनकी मकबूलियत के ऊपर एक मोहर जो है वो सब्त कर दी है। ऐसी सूरत हाल के अंदर इमरान खान भी नए इलेक्शन से पहले होने वाली नए आर्मी चीफ की इस तैनाती के अंदर एक बड़े स्टेक होल्डर हैं और इसीलिए उनकी जानिब से जो है वो बयानात भी सामने आए। उसके बाद राबते बहाल हुए, उसके बाद फिर ये पता चला कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तकसीम करने की कोशिशें हो रही हैं। फिर इमरान खान ने चकवाल के अंदर एक बड़ी सख्त तकरीर की और आज रद्द अमल के तौर पर जो है वो गैर जानिबदार ज़राए की जानिब से एक दावा सामने आया कि एक बार फिर इमरान खान से बिल वास्ता राबता किया गया और ये पैगाम पहुँचाया गया कि डीप स्टेट और रियासत पाकिस्तान नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से चाहती है कि तमाम तर जो स्टेक होल्डर्स हैं वो एक पेज के ऊपर हों और डेफिनेटली ये जो बड़ी और अहम तरीन तैनाती है ये मेरिट के ऊपर होनी चाहिए। दूसरी जानिब इमरान खान से राबता करने की एक वजह यह भी बताई जा रही है कि इस मामले के साथ साथ दीगर अहम तरीन मामलात के ऊपर भी पाकिस्तानी सियासत के जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ इमरान खान को बिठाया जाए और नए आर्मी चीफ की तैनाती के साथ साथ मुस्तकबिल के इलेक्शन के हवाले से भी अहम तरीन फैसले कर लिए जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये सोच बड़ी तेज़ी से गर्दिश पा रही है कि जनाब अगर मुज़ामत होगी तो मुफाहमत होगी। माजी में भी ये नज़र आता रहा कि जब आप मुज़ामत करेंगे, इदारों को ये बताएंगे कि अवाम का क्या हक़ है, सियासी जमातों का क्या किरदार होना चाहिए, तो ऐसी सूरतों के अंदर ही सिर्फ जो है वो आपको स्पेस मिलती है। दूसरी जानिब PDM की हर मुमकिन ये ख्वाहिश
22 تاریخ کو جو ہے وہ فرد جرم عمران خان کے اوپر عائد ہونا جاری ہے توشہ خانہ جو ہے وہ توہین عدالت کے کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن آف پاکستان میں توشہ خانہ کا ریفرنس ہے اس کے اوپر بھی فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر دیا گیا ہے اور وہ بھی آنے کے چانسز ہیں 22 تاریخ کے آس پاس۔ گویا پی ڈی ایم کی اس وقت مکمل طور پر پوری یہ کوشش ہے کہ عمران خان کو بڑی تعیناتی کے حوالے سے یہ سمری موو کرنے سے پہلے عمران خان کو کسی نہ کسی کیس کے اندر کنوکٹ کیا جائے، لیکن ان کی یہ خواہشات جو ہیں وہ پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ ملا فضل الرحمان کی جانب سے آج جو گفتگو کی گئی وہ بھی اسی جانب اشارہ کرتی ہے۔ انہوں نے اپنی حکومت کو کہا کہ جناب عمران خان کے خلاف ابھی تک کارروائی کیوں نہیں ہوئی، عمران خان کا محاسبہ ہونا چاہیے۔ عمران خان نے شریف سیاستدانوں کو بدنام کیا، شریف انورٹڈ کاماز کے اندر ہے جن کو ملا فضل الرحمان شریف سمجھتے ہیں، یعنی انہوں نے کہا کہ جناب عمران خان کے خلاف کارروائی ہو، ان کا محاسبہ ہو، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کو اب کسی صورت جو ہے وہ واپس نہیں آنے دیا جائے گا۔ دوسری جانب مریم نواز کی جانب سے پنجاب کی حکومت کے حوالے سے بھی اہم ترین بیان سامنے آیا، جس نے اس بات کی تصدیق کی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے عمران خان اور دیگر ذرائع یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ایک بار پھر غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے غیر جمہوریت کھنڈوں سے پاکستان تحریک انصاف کی جو پنجاب کے اندر حکومت ہے اس کو گرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کو گرانے کی سازش کی جا رہی ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو جمہوری جماعت نہیں سمجھتی ہیں اور اس وقت پنجاب میں ناجائز حکومت ہے جس کو ختم ہونا چاہیے۔ اب یہاں سے آپ ان کی جمہوریت کے لیے جو ماضی کے اندر کی جانے والی خدمات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، کس طرح سے انہوں نے 90 کی دہائی کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر حکومتیں گرائیں، اس کے بعد عمران خان کی مرکز میں حکومت گرائی، پنجاب میں اکثریت نہ ہونے کے باوجود وہاں پر زبردستی اقتدار پر قبضہ کیا، اور اب الیکشن ہارنے کے بعد، اس کے بعد سپریم کورٹ سے فیصلہ آنے کے بعد، اسمبلی کے اندر جو ہے وہ نمبر گیم میں جو ہے وہ کم ہونے کے باوجود قرار وہ یہ دے رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت غیر جمہوری ہے اور اپنے غیر جمہوریت کنڈوں کے اوپر وہ بات نہیں کر رہی۔ یہاں سے آپ اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت پی ڈی ایم بیسیکلی چاہتی کیا ہے، ان کے پلان کیا ہیں۔ اسی ماحول کے اندر یورپی یونین کی اہم ترین شخصیت، انہوں نے جناب دورہ کیا یورپی یونین کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان کے درینہ تعلقات، ایسا کہنا ہے ترجمان ISPR کا، آرمی چیف کا بیان جو ہے وہ سامنے آیا کہ یورپی یونین کے ساتھ اپنے تعلقات کو ہم خصوصی اہمیت دیتے ہیں، اور ISPR کے مطابق یورپی یونین کے سفیر ڈاکٹر رینا کے درمیان اور آرمی چیف کے درمیان یہ ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات کے اندر جو ہے وہ باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، اور آرمی چیف نے یورپی یونین کے سفیر کو نئی ذمہ داریاں سنبھالنے پر پاکستان کے اندر مبارکباد دی۔ ڈاکٹر رینا نے سیلاب متاثرین کے اہل خانہ سے دلی تعزیت کی، یعنی کہ اس بیان کے مطابق سیلاب کے حوالے سے ہی، باہمی دلچسپی کے امور کے حوالے سے ہی بات چیت ہوئی، لیکن بات پھر وہی کہ ایسے ماحول کے اندر GHQ میں ان ایکٹیویٹیز کا، غیر ملکی سفیروں کا، امریکی، برطانوی، یورپی اور سعودی سفیروں کا آنا، یہ اس ماحول کے اندر خاصا معنی خیز ہے جب پاکستان میں نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے جو ہیں وہ باتیں بھی ہو رہی ہیں۔ اور اسی دوران عمران خان کی جانب سے بھی اہم ترین اور بڑی ڈیولپمنٹ کہ آج شام عمران خان جو ہے وہ ایک بار پھر ڈیجیٹل میڈیا کے جو نمائندے ہیں ان سے وہ گفتگو کرنے جا رہے ہیں۔ زوم سیشن ہوگا، جتنے بھی ڈیجیٹل براڈ کاسٹرز ہیں ان کے ساتھ لائیو زوم سیشن کریں گے، سوال و جواب کا سلسلہ ہوگا، اور یہ مین سٹریم میڈیا یوٹیوب اور فیس بک کے اوپر بھی یہ دکھایا جانے کا پلان ہے۔ اور عمران خان ایک مرتبہ پھر مستقبل کی سیاست کے حوالے سے بھی، نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے بھی، پاکستان میں جمہوری سیاسی عدالتی نظام کے حوالے سے بھی ذرائع کے مطابق کچھ اہم ترین امور کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کرنے جا رہے ہیں۔ اور یقینی طور پر آج عمران خان کی ڈیجیٹل میڈیا سے نمائندوں کے درمیان ہونے والی اس گفتگو کے بعد کچھ نئی صورتحال پیدا ہوگی، آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے بھی، مستقبل کے الیکشن کے حوالے سے بھی، کیونکہ عمران خان کی آج کی اس انٹریکشن کو انتہائی اہم قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ انٹریکشن ایک ایسے ماحول کے اندر ہونے جا رہی ہے جب ڈیپ سٹیٹ کی جانب سے یہ میسج پہنچایا گیا کہ میرٹ کے اوپر تعیناتی ہوگی نئے آرمی چیف کی، دیگر سٹیک ہولڈرز کی طرح عمران خان کا بھی کردار ہوگا، اور عمران خان کے ساتھ بالواسطہ رابطہ کر کے ایک مرتبہ پھر انہیں یہ کہا گیا ہے کہ دیگر سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر جو ہے وہ نئے انتخابات کے حوالے سے ایک ماحول ترتیب دیا جائے۔ اس لیے کانشیس اس وقت ڈیپ سٹیٹ کے اندر جو اعلیٰ ترین حکام ہیں وہ اس لیے بھی ہیں کہ نئے آرمی چیف کے دور ہی میں ملک میں نئے انتخابات ہوں گے، چاہے وہ مارچ، اپریل، فروری میں ہوں، چاہے اگلے سال اکتوبر کے اندر ہوں، بہرحال نومبر کے اندر نئے چیف کی جو تعیناتی ہے آرمی چیف کی وہ ہو جائے گی۔ اور ایسی صورتحال کے اندر جو ڈیپ سٹیٹ ہے وہ کسی طور بھی
اس بڑے عہدے کو متنازع نہیں بنانا چاہتی، اور 27 نومبر سے پہلے جو ایک سینیئرٹی لسٹ بنتی ہے جس میں جو ہے وہ جنرل عاصم منیر ہیں، جنرل سائر شمشاد ہیں، جنرل اظہر عباس ہیں، جنرل نعمان محمود ہیں اور جنرل فیض، جو کہ 5 سینئر ترین جرنیل ہیں، انہی کے حوالے سے میسج کنوے کیا جا رہا ہے کہ ان 5 جرنیلوں ہی میں سے نئے آرمی چیف کی تعیناتی ہو جائے گی، اور تمام کے جنرل فیض سمیت جو ہیں وہ ایکول چانسز ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔